السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ نالج پیڈیا کی دلچسپ سوالات کی سیریز میں خوش آمدید۔ سوال نمبر 1، حضرت نوح علیہ السلام طوفان نوح کے باعث کتنے عرصے تک کشتی پر رہے؟ آپ کے آپشن ہیں: اے 4 ماہ، بی 5 ماہ، سی 6 ماہ 8 دن، ڈی 7 ماہ۔ صحیح جواب ہے سی 6 ماہ 8 دن۔ سوال نمبر 2، دنیا میں سب سے پہلے زراعت کا سامان کس نے بنایا؟ آپ کے آپشن ہیں: اے حضرت عیسیٰ علیہ السلام، بی حضرت نوح علیہ السلام، سی حضرت آدم علیہ السلام، ڈی حضرت ابراہیم علیہ السلام۔ صحیح جواب ہے سی حضرت آدم علیہ السلام۔ سوال نمبر 3، قرآن مجید کے معنی کیا ہیں؟ آپ کے آپشن ہیں: اے بار بار پڑھی جانے والی کتاب، بی حفظ کرنے والی کتاب، سی پیغام دینے والی کتاب، ڈی تلاوت کرنے والی کتاب۔ صحیح جواب ہے اے بار بار پڑھی جانے والی کتاب۔ سوال نمبر 4، دجال کے زمانے میں ایک دن کتنا بڑا ہوگا؟ آپ کے آپشن ہیں: اے 40 دن کا، بی 1 سال کا، سی 1 ہفتے کا، ڈی 1 ماہ کا۔ صحیح جواب ہے بی 1 سال کا۔ پہلا دن 1 سال کے برابر، دوسرا دن 1 ماہ کے برابر اور تیسرا دن 1 ہفتے کے برابر اور باقی عام دن ہوں گے۔ سوال نمبر 5، حضرت نوح علیہ السلام نے اللہ تعالیٰ سے کافروں کے لیے عذاب کی دعا کتنی مرتبہ کی؟ آپ کے آپشن ہیں: اے 1 مرتبہ، بی 2 مرتبہ، سی 3 مرتبہ، ڈی 4 مرتبہ۔ صحیح جواب ہے سی 3 مرتبہ۔ سوال نمبر 7، وہ کون سی عبادت ہے جس کے ثواب کی کوئی حد نہیں؟ آپ کے آپشن ہیں: اے روزہ، بی نماز، سی حج، ڈی صدقہ۔ صحیح جواب ہے اے روزہ۔ سوال نمبر 8، قرآن مجید میں ہارون علیہ السلام کو نبی کے علاوہ اور کیا کہہ کر مخاطب کیا گیا ہے؟ آپ کے آپشن ہیں: اے صدیق، بی ذبیح اللہ، سی اللہ کا دوست، ڈی حضرت موسیٰ علیہ السلام کا وزیر۔ صحیح جواب ہے ڈی حضرت موسیٰ علیہ السلام کا وزیر۔ سوال نمبر 9، وہ کون سی برائی ہے جو کرتے دوسرے ہیں لیکن گناہ آپ کو ملتا ہے؟ صحیح جواب ہے ایسی برائی جس کی آپ دوسروں کو ترغیب دیتے ہیں یا اس برائی کو کرنے میں ان کی مدد کرتے ہیں۔ سوال نمبر 10، قیامت کے دن کون سے نبی لوگوں کی مدد کریں گے؟ آپ کے آپشن ہیں: اے حضرت خضر علیہ السلام، بی حضرت ابراہیم علیہ السلام، سی حضرت یوسف علیہ السلام، ڈی حضرت موسیٰ علیہ السلام۔ صحیح جواب ہے اے حضرت خضر علیہ السلام۔ سوال نمبر 11، بتائیے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو
किस उम्र में अमीन का लक़ब मिला? आपके ऑप्शन हैं ए 15 साल, बी 20 साल, सी 25 साल, डी 30 साल। सही जवाब है सी 25 साल। सवाल नंबर 12, हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी तलवार किस सहाबी को दी थी? आपके ऑप्शन हैं ए हज़रत अली रजी अल्लाह तआला अन्हु, बी हज़रत उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु, सी हज़रत अबू हुरैरा रजी अल्लाह तआला अन्हु, डी हज़रत अबू बकर रजी अल्लाह तआला अन्हु। सही जवाब है ए हज़रत अली रजी अल्लाह तआला अन्हु को। सवाल नंबर 13, क्या जिन्नात भी इंसानों से घबराते हैं? आपके ऑप्शन हैं ए जी हाँ घबराते हैं, बी नहीं घबराते, सी उनको कोई परवाह नहीं, डी मालूम नहीं। सही जवाब है ए जी हाँ घबराते हैं। सवाल नंबर 14, किस तरह खुदकुशी करना हराम नहीं? सही जवाब है अगर किसी शख्स ने दूसरे से कहा कि तू खुद को तलवार से कत्ल कर, नहीं तो मैं तुझे इंतहाई दर्दनाक मौत दूंगा, और उस शख्स को ये यकीन हो कि अगर उसने खुद को कत्ल ना किया तो उसे दर्दनाक मौत दी जाएगी, तो इस सूरत में खुदकुशी करना यानी खुद को कत्ल करना हराम नहीं। सवाल नंबर 15, किस औरत को शॉपिंग करने का सवाब मिलता है? सही जवाब है हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा फरमाती हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अगर औरत अपने शोहर के माल से कुछ खर्च करे और उसकी नीयत पैसे बर्बाद करने की ना हो तो उसे खर्च करने का सवाब मिलेगा और शोहर को भी उसका सवाब मिलेगा क्योंकि उसने कमाया है। सवाल नंबर 16, वो कौन सा नेक अमल है जिसको करना कभी सुन्नत, कभी फ़र्ज, कभी वाजिब, कभी मकरूह और कभी हराम भी होता है? सही जवाब है निकाह। सवाल नंबर 17, हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा किस उम्र में वफ़ात पा गई थीं? आपके ऑप्शन हैं ए 50 साल, बी 60 साल, सी 65 साल, डी 55 साल। सही जवाब है सी 65 साल। सवाल नंबर 18, हज़रत बिलाल रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने पहली अजान किस नमाज के लिए दी थी? आपके ऑप्शन हैं ए फजर, बी ज़ोहर, सी असर, डी मगरिब। सही जवाब है ए फजर। सवाल नंबर 19, हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने गुनहगारों को कौन सी अजीम खुशखबरी दी है? सही जवाब है नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अगर तुम इतने गुनाह कर लो कि तुम्हारे गुनाह आसमान तक भी पहुंच जाएं, मगर उसके बाद तुम तौबा कर लो तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला तुम्हारी तौबा कबूल फरमा लेंगे। सवाल नंबर 20, वो कौन सी चीज़ है जो उगती है, बढ़ती है मगर ज़मीन में नहीं होती?
صحیح جواب ہے بال۔ ناظرین، آپ کو ان تمام سوالات میں سے کون سا سوال اچھا لگا ہمیں کومنٹس میں ضرور بتائیں، اور یہ معلوماتی تحفہ اپنے دوستوں کو دینے کے لیے اس ویڈیو کو لائک کریں اور شیئر کریں۔ یہ تمام سوالات مستند اسلامی کتب سے لیے گئے ہیں، اگر آپ کو حوالہ درکار ہو تو آپ طلب کر سکتے ہیں۔ جزاک اللہ خیرہ۔